حضرات محترم، اب بغیر کسی تاخیر کے میں دعوت سخن دوں گا قافلہ ولی اللہ کے سرخیل حضرت نانوتوی کے نظریات کے علم بردار فکر شیخ الہند کے پاسبان حضرت مدنی کے مشن کے امین حضرت مولانا مفتی محمود نور اللہ مرقدہ کے جانشین امیر مرکزیہ جمعیت علماء اسلام چیئرمین قومی کشمیر کمیٹی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو کہ وہ تشریف لائیں اور آج اپنے ساتھیوں کو، کارکنوں کو، رضاکاروں کو وہ گائیڈ لائن، وہ رہبری، وہ رہنمائی فرمائیں کہ ان حالات میں ہم نے کیسے چلنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا انداز اختیار کرنا ہے، اور اس موقع پر ہم نے کس سفر کو کس طرح جاری رکھنا ہے۔ حضرت سے میں گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے قیمتی نصائح سے، قیمتی ملفوظات سے ہمیں مستفیض فرمائیں۔ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، صدق الله العظيم۔ حضرات علماء کرام، جمعیت علماء اسلام کے انتہائی مخلص اور ذمہ دار ساتھیوں، آپ جانتے ہیں کہ آئندہ سہ سالے کے لیے جمعیت علماء اسلام کی نئی رکن سازی جاری ہے، اور ہر تین سال کے بعد عام رکن سازی کا سلسلہ جمعیت کی تاریخ میں کبھی ٹوٹا نہیں۔ اور جو لوگ جمعیت کے ارکان بن جاتے ہیں پھر وہ ابتدائی جمعیت سے لے کر مرکزی جمعیت تک نئی تنظیم سازی کرتے ہیں۔ ویسے تو جمہوریت کے دعوے دار بہت لوگ ہیں، لیکن جمہوریت کے معیار پر جتنا جمعیت علماء اسلام اترتی ہے کوئی دوسری جماعت اپنے اندر اس معیار کی جمہوریت نہیں رکھتی۔ یہ ہمارا دعویٰ ہے اور پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ لیکن جب ہم جمعیت علماء اسلام کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک نظریاتی قوت ہے،
یہ جماعت ایک عقیدہ رکھتی ہے، ایک نظریہ رکھتی ہے، ایک نصب العین رکھتی ہے، اور جمعیت علماء اسلام کا منشور یہ در حقیقت اس جماعت کا عقیدہ اور نظریہ ہے. اور پھر یہ کہ جمعیت علماء اسلام کا جو منشور ہے وہ قرآن و سنت پر مبنی ہے، نظریے اور عقیدے کے اعتبار سے یہ ہمارے اکابر و اسلاف کی جماعت ہے. اور اس کے عقیدے نظریے کا تعین اکابر علماء نے کیا ہے، ایسے اکابر علماء کہ جنہیں ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنے لیے سند سمجھتے ہیں. ہمارے ایک بزرگ ساتھی ہیں، شیخ الحدیث ہیں، عالم ہیں، اور جب جمعیت کا پہلا منشور بن رہا تھا تو وہ منشور طے کرنے والے ادارے کے رکن تھے. میں نے ان سے دریافت کیا کہ جب جمعیت کا منشور آپ لوگ بنا رہے تھے تو آپ نے تمام ائمہ مجتہدین کی آراء سے استفادہ کیا تھا یا کہ فقہ حنفی سے؟ تو فرمایا کہ اصول تو ہم نے یہ طے کیا تھا کہ تمام ائمہ مجتہدین کی آراء سے استفادہ کریں گے، لیکن منشور مکمل ہو گیا اور ہمیں فقہ حنفی سے باہر جانے کی ضرورت نہ پڑی. یہاں ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے کہ جمعیت علماء اسلام ایک سیاسی جماعت ہے. اور ایک سیاسی جماعت ہونے کے ناطے پہلی بات ہمیں یہ سمجھنی ہے کہ ایسی جماعت کی تشکیل کی ضرورت کیوں پڑی. ہندوستان کے ہمارے اکابر نے یہ جماعت کیوں بنائی، کیوں تشکیل دی؟ چنانچہ اس جماعت کی تشکیل کے جو بنیادی اسباب اور وجوہ ہمارے اکابر نے لکھے، برائے کرم یہ اپنے فون بند کر لیجیے. کہ انسان کی انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی زندگی، دونوں میں وہ شریعت کی رہنمائی کا محتاج ہے. لیکن شریعت راستہ ہے، اور راستے کے لیے ہمیں ایسے افراد کی ضرورت ہوتی ہے جو راستہ جانتا ہو اور اس راستے پر ہماری رہنمائی کر سکتا ہو. راستہ جاننے والا ہی رہنمائی کر سکتا ہے.
چنانچہ اگر انفرادی معاملہ ہو تو ہم اس معاملے میں فرد عالم کی طرف رجوع کرتے ہیں، مدرسے کے مفتی کی طرف کرتے ہیں، استاد کی طرف کرتے ہیں، محلے کے امام کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ درپیش ہوا ہے، نماز کا مسئلہ ہے، روزے کا مسئلہ ہے، نکاح طلاق کا مسئلہ ہے، اور وہ فرد عالم اس مسئلے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. لیکن اگر معاملہ اجتماعی ہو، مملکتی ہو، قومی معاملہ ہو، تو وہاں پھر ایک فرد عالم کی رائے حجت نہیں، اس کے لیے پھر علماء کی اجتماعی رائے کی ضرورت ہے. لہذا ایک ایسی جماعت علماء کی تشکیل دی جائے کہ امت کے معاملات میں، قومی مسائل میں، مملکتی نظام میں وہ ایک اجتماعی رائے قائم کرے اور قوم کی رہنمائی کر سکے. اس ضرورت کے تحت یہ جماعت وجود میں آئی، اور ظاہر ہے آپ علماء کرام ہیں، سب جانتے ہیں کہ اسلام میں شورائیت کی کتنی اہمیت ہے. اسلام کا اجتماعی نظام شورائیت پہ قائم ہے. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سند تھے، اللہ نے سند عطا کی انہیں، آپ بذات خود ایک اتھارٹی تھے، آپ جو فرمائیں وہ شریعت ہے، آپ جو فرما دیں وہ اللہ کا فیصلہ ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. جس چیز کے کرنے کا رسول اللہ حکم دے دے وہ کرنا واجب، جس سے روک دے اس سے رکنا واجب. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة. کسی مسلم مؤمن مرد اور عورت کے لیے جائز ہی نہیں ہے، اس کو حق ہی نہیں پہنچتا کہ کسی معاملے میں اللہ اور اس کے پیغمبر کا فیصلہ آ جائے اور پھر اس میں وہ کوئی رد بدل کر سکے. اتنی بڑی اتھارٹی اور اس کے باوجود اللہ تعالی آپ کو حکم دیتے ہیں کہ اہم معاملات میں صحابہ کرام کے ساتھ مشورہ کیا کرتے ہیں، اور یہ حکم بھی کس ماحول میں دیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ لے چکے ہیں. اور احد کے میدان میں جنگ کے لیے جانا اسی جماعت اور اسی صحابہ کرام اور نوجوان طبقے کے مشاورت سے وہاں جانا ہوا، اور پھر فتح جس طریقے سے، جس شکست میں تبدیل ہوئی، اور جتنا نقصان ہوا، اتنے بڑے نقصان کا آپ خود بتائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا اثرات ہوں گے، اس وقت کیا ہو گیا یہ آخر. سارا کائے تب پلٹ گیا اس کو فتح کا.
آپ کس قدر اس واقعے سے کبھی دخاتر ہوں گے، کس قدر آپ پر ناراضگی ہوگی، کس قدر یہ احساس ہوگا آپ کو کہ میں نے اسے مشورہ کیوں کیا ان لوگوں سے. لیکن اللہ نے جو آپ کو جماعت عطا کی تھی وہ پھر مخلص اس قدر تھی کہ پھر اس سے رجوع، اس پر ندامت، اس پر توبہ، اتنا گہرا ہوا کرتا تھا کہ پھر اللہ نے خود تو معاف کر دیا. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون منکم ما یرید الدنیا ومنکم ما یرید الاخرہ ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم ولقد عفا عنکم واللہ ذو فضل علی المؤمنین. اللہ نے تو معاف کر دیا، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ناراضگی کے اثرات تھے تو اللہ تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی صحابہ کی، اور سفارش بھی کس انداز سے کی؟ فبما رحمت من اللہ لنت لہم، آپ جو صحابہ کرام کے لیے نرم خو ثابت ہوئے ہیں یہ بھی تو اللہ کی رحمت ہے، اللہ ان پر مہربان ہے کہ آپ کو نرم کر دیا ان کے لیے. تو آپ کو تو بڑا پیار ہے ان صحابہ کے ساتھ، آپ تو بڑے نرم ہیں ان لوگوں کے لیے، آپ کو تو بڑا پیار ہے ان کے ساتھ، اور یہ خدا کی رحمت ہے، اور آپ ناراض بھی ہوتے ہیں تو اللہ کے لیے ہوتے ہیں، آپ خوش بھی ہوتے ہیں تو اللہ ہی کے لیے ہوتے ہیں. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اور اگر آپ معاملے کے سخت ہوتے، دل کے سخت ہوتے، خشک مزاج ہوتے، تو یہ لوگ تو منہ پھیر لیتے آپ سے، اور آپ کی مصاحبت کی جو سعادت تھی اسے محروم رہتے یہ لوگ. اللہ نے آپ کو اس طرح پیدا نہیں کیا. تو پہلی بات یہ ہے کہ فاعف عنہ، میں بھی معاف کر چکا ہوں پہلے، آپ بھی ان کو معاف کر دیں. واستغفر لہم، اور ان کے لیے مغفرت مانگا کریں آپ. فاعف عنہم، دل سے بھی معاف کر دو. واستغفر لہم، زبان سے بھی ان کے لیے مغفرت کیا کرو. اور یہ کہ عفو تو آپ بھی کر سکتے ہیں، لیکن مغفرت صرف اللہ کر سکتا ہے، تو مانگ مغفرت اللہ سے مانگو. وشاورہم فی الامر، ابھی جو ناراضگی کا احساس تھا کہ اب تو ان سے بالکل میں مشورہ نہیں کروں گا، یہ بھی سفارش کر دی کہ نہ، یہ جو مشورے کا عمل ہے اس کو جاری رکھنا ہے. جن معاملات میں کوئی نص وارد نہ ہو اس پہ مشورہ کر دیا کرو. اور پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی خلفاء راشدین، ان کو پھر ایک سند عطا کی گئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اتھارٹی تھے. وَمَنْ يَعْشِ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، میرے بعد شاید آپ لوگ بہت زیادہ اختلافات دیکھیں گے، تو پھر کیا کرو گے؟ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتُ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ تَمَسَّكُوا بِهَا وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ. پھر ایسی صورت میں میرے سنت کی تابع داری کرو، اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کی، اور مضبوطی کے ساتھ پکڑو ان کو. اتنی بڑی اتھارٹی آپ کو نصیب کر دی گئی، لیکن اس کے باوجود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی نیا مسئلہ سامنے آتا، میں کتاب اللہ میں اس کا حل تلاش کرتا، کامیاب نہ ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کا حل تلاش کرتا،
مجھے کامیابی نہ ملتی تو پھر میں عابدین اور عمائدین کو اکٹھا کرتا، ان سے مشورہ کرتا، ان کی ایک رائے بن جاتی اور میں اس رائے کے مطابق حکم صادر کرتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ صرف ایک جملے کے اضافے کے ساتھ فرماتے ہیں کہ پھر میں ابوبکر صدیق کی زندگی میں اس کا حال تلاش کرتا، میں وہاں کامیاب نہ ہوتا تو پھر زاہدین اور عابدین اور عمدہ کو بلاتا اور ان کے ساتھ مشورہ کرتا، اور جب وہ ایک رائے پہ اتفاق کرتے تو پھر میں حکم صادر کرتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے تو خود پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ، اگر ہمیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ میں کچھ نہ ملے تو اس صورت میں پھر ہم کریں گے کیا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر فقہا و عابدین سے مشورہ کرو، ولا تمضوا برأی خاصا، اور ایک خاص رائے پر فیصلہ نہ دیا کرو، اجتماعی رائے بناؤ اس کے لیے۔ بلکہ ابن کثیر نے جو روایت نقل کی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا مل عزم، اذا عزمت فتوکل علی اللہ، مل عزم، عزم کس چیز کو کہتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا مشاورت اہل رائے و اتباعہ، کہ اہل رائے سے مشورہ لینا اور پھر اس کی اتباع بھی کرنا۔ اب شورائیت کی اس اہمیت کے بعد علماء، اہل حق علماء جو شریعت کے راستے سے واقف ہوں، جو اس بات کا مکمل استعداد رکھتے ہوں کہ وہ قوم کی رہنمائی کر سکتے ہیں، ان کا پلیٹ فارم وجود میں آنا، وہاں پر قوم کی شریعت کی روح سے رہنمائی کرنا، اس کا ایک نظام طے کرنا، یہ وہ بنیاد اور اساس ہے کہ جس کی بنیاد پر جمعیت علماء کو قائم کیا گیا تھا۔ اور میں یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ ایک سیاسی جماعت کی بنیاد جامع نظریہ ہوا کرتا ہے، جزوی مسئلہ یا ایک وقتی مسئلہ، یہ کسی جماعت کی تشکیل کی بنیاد نہیں بنتا۔ انجمنیں تو کسی خاص ایشو پہ بنتی ہیں، لیکن مملکت اور امت کے لیے اور قوم کے لیے ایک جامع نظام حیات اور نصب العین کو طے کرنے کے لیے جماعتیں تشکیل دی جاتی ہیں۔ اگر تو اس جماعت کا عقیدہ صحیح ہے، حق ہے، قرآن و سنت کے تابع ہے، تو پھر ایسی جماعت سے وابستہ ہونا واجب ہے، اور اگر وہ بنیادی عقیدہ، جامع عقیدہ اس جماعت کا باطل ہے تو پھر اس جماعت سے لا تعلق ہونا واجب ہے۔ مشکل ہمارے لیے یہ ہے کہ ہمارے ماحول میں جو سیاسی نظام ہے، سیاسی جماعتیں ہیں، جو دنیا داری ہے اس کے اندر اور دنیاوی مفادات کا ایک تصور ہے، ہم نے اس پہلو پر غور ہی نہیں کیا کہ جماعت کتنی ضروری ہے، جماعت سے وابستگی کتنی اہم ہے، اس پر شریعت کا حکم کیا ہے،
یقین جانیے ہمارے بعض حضرات اتنے آگے ہیں اس معاملے میں کہ ہم تو ان کا گرد راہ بھی نہیں ہیں. ہمارے امیر رہے ہیں جمعیت علماء اسلام کے حضرت مولانا عبد الکریم صاحب قریشی بیر شریف والے رحمہ اللہ، جن کے بارے میں میرا ذاتی مطالعہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی فتوے پہ نہیں گزاری، تقوی پہ گزاری. ایک دفعہ فرمانے لگے مجھے کہ فضل الرحمان لوگوں کو جمعیت سے نہ نکالا کرو. میں نے کہا کون چاہے گا کہ جماعت سے، ہم تو دعوت دیتے ہیں، نکالنا تو کوئی مقصد ہے ہی نہیں. لیکن بعض اوقات نظم کا تقاضا ہوتا ہے، بد نظمی ایسی پیدا ہو جاتی ہے کہ کچھ اقدامات لینے پڑتے ہیں. فرمایا میں اس سے بحث نہیں کر رہا آپ کے ساتھ، میں ایک اور طرف بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا فرمائیے. فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے علیکم بالجماعہ، جو الجماعت کا لفظ ہے، آج کے موجودہ زمانے میں اس کی تعبیر میرے نزدیک جمعیت علماء اسلام کے خلاف کوئی نہیں. جب آپ لوگ کسی کو اس جماعت سے نکالتے ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے الجماعتوں سے آپ نکال رہے ہیں. میں سوچنے لگا کہ بظاہر تو ہم جب تبصرہ کرتے ہیں ان اکابر کے بارے میں، یہ خانقاہی لوگ ہیں جی، گوشے میں بیٹھے ہوئے ہیں جی، تو جب ان کے اندر سے جو اس جماعت کے بارے میں خیالات نکلتے ہیں تو اتنے آگے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ شاید ان کے گرد راہ کے برابر نہیں ہیں. انہوں نے کہا میں کس کو اس زمانے میں، کس کو میں اس زمانے میں الجماعتوں کی تعبیر کہوں، مجھے بتاؤ. جس چیز کے اندر جامعیت ہو اور اس پوری جامع نظریہ اور عقیدے کی اساس قرآن و حدیث ہو اور جید اکابر علماء کرام نے اس کو طے کیا ہو، جس پر مجھے مکمل اعتماد ہے، کس کے بارے میں یہ بات کروں. اس حوالے سے بھی اگر ہمارے اور آپ کے درمیان، ہمارے اور آپ کے اندر کوئی کمزوریاں آ گئی ہیں کہ ہمارے طرز عمل کو دیکھ کر عام آدمی ہمیں ایک دنیا دار جماعت سے مشابہت دے رہا ہے، تو اس کو اصل مقام تک لانا یہ کس کی ذمہ داری ہوگی، آپ مجھے بتائیں. فرشتے تو نہیں آئیں گے اس کے لیے، آپ ہم اور آپ کریں گے کام. اس لیے جب آج ہم رکن سازی کی طرف جا رہے ہیں اور ایک نئی تنظیم سازی کی طرف جا رہے ہیں تو ان چیزوں کی طرف ہمیں متوجہ ہونا ہوگا. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک جماعت جس کا جامع نظریہ حق پر مبنی ہو، جزوی معاملے میں، وقتی مسئلے پر اجتہادی لحاظ سے غلط فیصلہ بھی دے سکتے ہیں. کیا اس کے ایک غلط فیصلہ جو موروثی حالات کے حوالے سے کسی مسئلے پر ایک رائے دے دی اور وہ رائے صحیح نہیں ہے، وہ اس جماعت کے جامع عقیدے کو متاثر نہیں کرتی؟ یہ ایسا ہی ہے جیسے درخت ہے، تنا بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اس کا اور کہیں ایک طرف کوئی پتا خشک ہو گیا، اس کا شاخ کہیں جا کر چھوٹا سا کمزور ہو گیا، تو اس شجرے سے جو وابستگی ہے وہ متاثر نہیں ہوگی. اور باطل جماعت ہے اور وقتی مسئلے پر موروثی حالات میں ایک صحیح فیصلہ دے سکتی ہے، تو یہ اس جماعت سے وابستگی کی دلیل نہیں بن سکتی، کیونکہ شجرہ خشک ہے، بیکار ہے. اگر کہیں پر کونے میں کہیں ایک پتا سبز بھی نظر آ رہا ہے اس کا، اس کے نیچے بیٹھنے کی ضرورت کیا. اس حوالے سے ہمیں ایک اعتماد کرنا ہوگا اپنے اس راستے پر اور اپنی اس جماعت پر.
اور پھر اپنی ان کمزوریوں پہ نظر ڈالنی ہوگی کہ ہماری کن کن کمزوریوں کی وجہ سے جماعت متاثر ہو سکتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے کمزوریاں ہوتی ہیں. جماعت کے اندر مخلصین بھی ہوتے ہیں, جماعت کے اندر مفاد پرست بھی ہوتے ہیں. صحابہ کرام کی جماعت, اللہ اکبر, ایسی جماعت شاید تاریخ انسان میں کسی کو نصیب نہیں ہوئی. جب اس جماعت سے اللہ کہتا ہے کہ منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ, میں اور آپ کس کھاتے میں ہیں؟ جو دعوے دار ہوتے ہیں کہ صاحب بالکل نہیں, میں تو خالص اور خالص اور خالص دین کے لیے جماعت سے وابستہ ہوتا ہوں, ہمیں بھی اپنے اندرون پہ نظر رکھنی ہوگی. اور پھر مخلص کارکن ہوتے ہیں, دنیا داری ان کے مقصود زندگی نہیں ہے, وہاں غلطیاں بھی برداشت ہو جاتی ہیں. برداشت کیا کہ اللہ سفارش کرتا ہے, کبھی فبما رحمت من اللہ لنت لهم سے, کبھی اللہ تعالیٰ سفارش کرتا ہے واصبر نفسك مع الذين يدعون ربه بالغداة والعشي يريدون وجهه. یہ بدوی لوگ ہیں, صحرائی قسم کے لوگ ہیں, ابھی تمدن اس میں نہیں آیا ہے, بعض باتیں آپ کو ناگوار گزرتی ہیں ان کی, لیکن چونکہ اندر سے سوائے اللہ کے اور کوئی چیز کسی کی رضامندی ان کے دل میں نہیں ہے, تو پھر اگر کوئی ایسی بات ہو بھی جائے, کوئی ایسی حرکت صادر بھی ہو جائے ان سے, وسط کرنا تو ان پر صبر کر دیا. لیکن جماعتوں کے اندر وہ قوتیں جو خالصتاً مفاد پرست ہوں, جو دنیا دار قوتیں ہوں, وہاں بھی اللہ تعالی کی طرف سے ہدایات ہیں, تعلیمات ہیں کہ وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا, کہ جن لوگوں کے دل ہم نے اپنے ذکر سے خالی کر دیے ہیں, جس کے دلوں میں نہیں ہوں, وہاں دنیا ہی دنیا بھری ہوئی ہے, ان کی تابع داری نہیں کرتا. یہ انتہا پسند ہے, متجاوز ہیں. تو ہمیں جماعت کے اندر ان غریب کارکنوں کو اہمیت دینی ہے کہ جو اپنے اندر ایک خلوص رکھتے ہیں, خلوص بھرا, لیکن پھر یہ نہ ہو کہ اپنے خلوص کی وجہ سے دنیا پر دروازے بند کر دو کہ ہم نے تو جی بس یہ اس کو چھوڑنا ہی نہیں. یہاں پر جماعت میں آتے ہیں لوگ, اب ایک دنیا دار آدمی جماعت میں آ گیا, ہمارے رویوں کو ہمیں اپنے رویے جانچنے ہوں گے کہ نئے آنے والے ساتھی کے ساتھ ہم ان کو اپنے کردار کی وجہ سے, اپنے طرز عمل کی وجہ سے, اپنے رویے کی وجہ سے ان کو اپنے اندر جذب کیسے کر سکتے ہیں. ہم اس کو دھکیلتے رہتے ہیں, بڑا آدمی ہے کہیں قبضہ نہ کر دے ہمارے جماعت پہ, کوئی قبضہ نہیں کر سکتا, لیکن ہمارے رویہ اتنا شائستہ ہونا چاہیے کہ نیا آنے والا آدمی, چاہے وہ دنیا دار بھی ہو, وہ آپ کے ماحول میں جذب ہو جائے اور جسم کا حصہ بن جائے, کا جسد واحد, کیونکہ ان کو بھی تو ہدایت کی ضرورت ہے, ان کو بھی تو رائے حق کی ضرورت ہے, ان کو بھی تو چلانا ہے آپ کے ساتھ, اور عزت بھی دینی ہے ان کو, خیار کو فی الجاہلیہ خیار کو فی الاسلام, وہ سب تو بڑے بڑے لوگ آئے اسلام کے اندر داخل ہوئے, تو جو مقام جاہلیت کے زمانے میں قوموں کے اندر ان کا تھا, اسلام نے وہ عزت احترام برقرار رکھا, یہ تاثر نہیں دیا کہ ویسے تو آپ بڑے معزز ہیں, ہماری جماعت میں آ گئے تمہیں ذلیل کر دیا جائے گا, نہیں, یہاں بھی آپ کو احترام دیا جائے گا, اچھی حکمت عملی کے ساتھ, اچھے رویوں کے ساتھ ہمیں دنیا کو چلانا ہے اپنے ساتھ. تو اس حوالے سے ہم نے آنے والے مستقبل کے لیے اپنے راہوں کا تعین کرنا ہے.
اپنی جماعت کو منظم کرنا ہے اور اس شجرے سے ہم نے وابستہ رہنا ہے. اور الحمدللہ جدوجہد کے نتیجے میں, ایک مسلسل کام کے ذریعے میں کے نتیجے میں آج پاکستان کے اندر علماء کو ایک مقام حاصل ہے. بین الاقوامی فیصلوں میں اور معاملات میں آپ کی رائے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. بھی اور ویسے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی جمعیت نے کیا کیا, جمعیت کیا کر رہی ہے, کیا کر سکتی ہے. تو ظاہر ہے کہ ہر جماعت کی اپنی ترجیحات ہوتی ہیں. اگر آپ کا عوامی سطح پر پارلیمان کے اندر حجم بڑا ہے تو میڈیا آپ کو بہت اہمیت دے گا, اچھالے گا. اگر وہاں آپ کا حجم کم ہے تو وہ آپ کی ترجیحات کو اور آپ کی جماعت کے موقف کو اہمیت نہیں دے گا. لیکن ہمیں یہ چیزیں متاثر نہ کریں, ہمیں اپنے حجم کے تحت, اپنی استطاعت کے تحت خود سوچنا ہے کہ ہم نے کیا فیصلے کرنا ہے. کیونکہ ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیں, دو تین چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے, اور یہ اللہ کی رحمت ہے کہ جدوجہد اللہ نے ہمارے ذمہ ڈالا اور نتیجے کا پابند ہمیں نہیں بنایا, نتیجہ اس کے اختیار میں. اگر نتیجہ بھی ہمارے ذمہ ہوتا پھر کیا حال ہوتا ہمارا. تو ایک تو بنیادی چیز یہ کہ جدوجہد ہماری ذمہ داری ہے, اور جدوجہد کے بعد اس کا نتیجہ یہ ہماری ذمہ داری نہیں. انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے, علی نبی علیہ السلام, اور صدیوں دعوت دی اور ایک امتی بھی نہیں ملا. پورے انسانی جامعہ میں کسی کو ایک امتی, کسی کو دو, کسی کو دو تین, لیکن دعوت کا جو ذمہ داری تھی وہ پوری کر دی انہوں نے. لیکن نتیجہ ان کے اوپر نہیں, نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ان قلوب بنی آدم بین اصبعی الرحمن یقلبها کیف یشاء, دل اللہ کے دو انگلیوں کے بیچ میں, جدھر چاہے پھیرے اس کو. لیکن محنت اور جدوجہد یہ ہمارے ذمہ داری, تدبیر کے ہم مکلف ہیں, تقدیر سے ہمارا کوئی سروکار نہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذ الامر بالتدبیر, تدبیر سے معاملات کو طے کر. فإن ترى فيه خيرا فامضه, تدبیر کر لی, یوں کرنا ہے, آپ نے ایک معاملے میں بھلائی دیکھ لی, کر گزرو. وإن ترى فيه عيبا امسك, اگر آپ دیکھیں کس میں نقصان ہے رک جا. تو تدبیر کرنی ہے اپنے عقل کے مطابق, اور پھر جو کچھ بھی ہم کریں, کوشش کریں, تدبیر کریں, یہ اپنی استطاعت کے دائرے کے اندر, استطاعت سے اوپر ہم مکلف ہی نہیں ہیں. جتنی آپ کے پاس قوت ہے اس کے اندر رہتے ہوئے, اب یہ استطاعت بڑھاؤ, اب یہ قوت بڑھاؤ. وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. تو اب قوت بڑھانا ہے, اور میں ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ قوت ہے تو نہ کرا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا وهي الرمي, الا وهي الرمي, الا وهي الرمي. تو کشاف نے جو اس کی تصریح کی ہے, کل ما يتقوى به في الحرب, ہر وہ چیز جس کے ساتھ آپ جنگ میں طاقت حاصل کر سکتے ہیں, یہ اس قوت کا مقصود ہے. بیضاوی نے یہ فرمایا ہے کہ حضور سے جو رمی سے اس کی تعبیر کیا, اس زمانے میں شاید اقوا قوت یہی تھی, اسی لیے آپ نے رمی کی بات کی. ہم اس کے علاوہ اور اطراف میں سوچ سکتے ہیں. اب آج کے دور میں نظام ہے,
آج کے اس نظام میں عوام کے پاس تو ایک محدود حد تک اسلحہ رکھنے کی اجازت ہوتی ہے، وہ بھی لائسنس لے کر. دوسری طرف حکومت ہے، آپ ایٹم بم کی طرف جا سکتے ہیں. تو جنگی ساز و سامان اور من رباط الخیل خصوصی قوت، وہ حکومت کی ذمہ داری، اور جو عام قوت ہے، جو مہیا قوت ہے، وہ آپ عوام کے اور لوگوں کی جماعتوں میں رکھ دیں تاکہ آیت پر عمل ہو سکے. تو قوت کے اندر رہتے ہوئے، استطاعت کے دائرے میں رہتے ہوئے، لہذا پہلی چیز سعی ہے، کوشش اور جد و جہد ہے، نتیجہ نہیں. دوسری چیز تدبیر ہے، تقدیر ہمارا کوئی سروکار نہیں. تیسری چیز یہ سب کچھ طاقت کے دائرے کے اندر ہے، اس سے باہر نہیں. تو اس حوالے سے ہم کام کرتے ہیں، پارلیمنٹ میں ہم کام کرتے ہیں. اب جو نئی پارلیمنٹ وجود میں آئی، اب ظاہر ترجیحات ہوتی ہے، جیسے میں نے عرض کیا، امریکہ، عالمی استعمار، مغربی استعمار، اس سے اختلاف کرنا، اس کے مظالم کے مقابلے میں کلمہ حق بلند کرنا، قوموں کی آزادی کی بات کرنا، قوموں کے انسانی حقوق کی بات کرنا، یہ جمعیت علماء کی تاریخ رہی، اور ہمیں اپنی اس تاریخ پر فخر بھی ہے. اب ان حالات میں ہم اس کاس کے لیے کیا کر سکتے ہیں، اس کے لیے سوچنا پڑتا ہے. ہم نے حکومت میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا. کوئی 9 آدمی ہم قومی اسمبلی میں، اور 12-13 آدمی ہم سینٹ میں، کل 19-20 لوگ ہم پورے 300-400 کے ہاؤس میں. جنرل مشرف کی پالیسی تھی کہ ہم عالمی دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں ہم عالمی اتحاد کا حصہ ہیں. آپ جانتے ہیں ہم نے اس سے اختلاف کیا تھا، اس سے اختلاف کر کے ہم جیلوں میں تھے، قید کر لیے گئے تھے ہم لوگ. جگہ جگہ پر ہمارے ساتھیوں نے مظاہرے کیے، لاٹھیاں برسائی گئیں، گولیاں چلائی گئیں ان کے اوپر. اب آج جو نئی صورتحال بنی، اس نئی صورتحال میں ہم نے کیا کرنا تھا؟ ہمیں پتہ تھا کہ پیپلز پارٹی اور دوسری جو جماعتیں ہیں، ہماری قوم پرست جماعتیں اور یہ سارے لوگ، یہ امریکہ اور بین الاقوامی قوتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور اگر ہم فیصلہ کرنے کا تمام فورم ان کے حوالے کر دیں گے، تو یہ ان پالیسیوں میں اور آگے بڑھیں گے. اس ماحول میں ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ چنانچہ ہم نے بھی ایک موقف لیا، اور ہم نے کہا کہ پاکستان عالمی اتحاد کا حصہ نہیں ہے، اس لیے کہ وہ فیصلہ ایک فرد نے کیا اور ایک ٹیلی فون پر کیا، اور ملک کے فیصلے ایک فرد یا ایک ٹیلی فون پہ نہیں ہوا کرتے. کسی پارلیمنٹ نے اس کی منظوری نہیں دی، اور اب ایک نئی پارلیمنٹ آ گئی ہے. تو ہم نے زور لگایا کہ اب آپ فیصلہ کریں کہ وہ ہمارا فیصلہ نہیں تھا، ہماری پالیسی نہیں تھی، ہم نے اس پالیسی کو تبدیل کرنا. اور ابھی مشرف موجود تھا جب ہم نے یہ مسئلہ اٹھایا. اب تو 2010 شروع ہو گیا نا، تو 2008 کی جولائی میں، 23 جولائی کو ہم اس بات میں کامیاب ہو گئے کہ ہم نے حکومتی اتحاد، اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی، سول بیوروکریسی، فوجی قیادت، آرمی چیف،
ڈی جی آئی ایس آئی، ڈی جی ایم آئی، ڈی جی ایم او، یہ تمام دنیا کو ہم نے ایک اجلاس میں اکٹھا کر دیا. سرحد گورنمنٹ، گورنر، وزیر اعلیٰ، وزارت داخلہ، مرکزی وزارت داخلہ، تمام متعلقہ وزارتیں، اور 7 گھنٹے کی بحث ہوئی، 7 گھنٹے کی. اور اس فورم پر ہم اکیلے تھے، بالکل اکیلے تھے ہم، لیکن اپنا موقف تمام تر دلائل کے ساتھ پیش کیا. اور 7 گھنٹے کی بحث کے بعد اس پورے فورم نے اتفاق رائے سے طے کیا کہ ہم، فضل الرحمان جس مشکل کی بات کر رہا ہے، ہم اس مشکل کو تسلیم کرتے ہیں اور اس مشکل کے سیاسی حل پہ اتفاق کرتے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. اب یہ چیزیں دلیل کی بنیاد پر، ایک طویل مباحثے کی بنیاد پر، اور پھر ہم پارلیمنٹ میں چلے گئے. اب جب ہم پارلیمنٹ میں گئے تو مشرف نہیں تھا، اور پھر اکتوبر کے مہینے میں پارلیمنٹ کے اندر فوج نے بھی اپنی بریفنگ دی. 2 دن وہ بولے ہیں، سوالات کے جوابات دیے ہیں، اور اپنا موقف انہوں نے تصویروں کے ساتھ پیش کیا ہے، اور ایسی ایسی تصویریں دکھائیں. یا اللہ یا اللہ. پھر حکومت کی طرف سے، وزارت داخلہ کی طرف سے، وہ بھی اسی نوعیت کی. اور کبھی تو ایسا محسوس ہوا کہ شاید ہمارے اپنے لوگ بھی ساتھ دیں گے اب یا نہیں ہمارے موقف کے. ہم نے اپنی جماعت کی شورا بلائی اور ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنا موقف بھرپور طور پر پیش کریں گے. یہ تصویر کا ایک رخ ہے، ہم دوسرا رخ پیش کریں گے. اور میں نے یہ بیان بھی دیا کہ اصل بریفنگ تو میری ہوگی جب میں دوں. تو اراکین بھی انتظار میں تھے، یہ کوشش بھی کی جا رہی تھی کہ اس کی تقریر کو کسی طرح مؤخر کر دیں، لیکن جب ہم نے اپنی بات کی، 1 گھنٹہ میں نے تصویر کا دوسرا رخ ہر حال سے ہم نے واضح کیا، اور اللہ کے فضل و کرم سے، اس کی تائید غیبی سے، پورے ایوان کی رائے پلٹ گئی. بھائی نعروں کی تقریر نہیں ہے، یہ نعروں کی تقریر نہیں ہے. مجھے نعروں میں پھر تقریر نہیں آتی، میں بات نہیں کر سکتا. میں کچھ سمجھانا چاہتا ہوں جی، یہ خطابت نہیں ہے جی. مولانا عبد المجید نظیم سے معذرت کے ساتھ. اس کے نتیجے میں آپ کو 2 فتوحات حاصل ہوئی ہیں جو پوری قوم کی دستاویز ہے. آج پوری قوم کی دستاویز ہے، جس طرح پاکستان کہتا ہے نا کہ 1948 میں اقوام متحدہ سے ہم نے کشمیر کے لیے قرارداد دے دی. ٹھیک ہے، اس قرارداد پہ عمل نہیں ہو رہا، لیکن پاکستان کے پاس ایک جچا تلا مستقل موقف ہے اور دستاویز وہی ہے. ہم نے اس پہ قرارداد 9 گھنٹے میں تیار کی، اور اس قرارداد کے لیے جو ماحول بنا کمیٹی کے اندر، حالانکہ ہم مختلف الخیال جماعتیں نہیں تھے، متضاد الخیال لوگ تھے ہم لوگ، لیکن بند کمرہ تھا، نہ پریس تھا، نہ کوئی عوام اس کا مشاہدہ کر رہے تھے، اور خالصتاً مسئلے کے حل کے لیے ہم نے کہا کہ جی آپ ہمیں سمجھائیں یا ہماری بات کو سمجھیں. 9 گھنٹے کی بحث کے بعد ہم نے 13 نکاتی قرارداد پاس کر، اور اس میں طے ہوا کہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے یا دہشت گردی کے خلاف جنگ کی حکمت عملی ہے، یہ سابقہ حکمرانوں کے مفادات کے تابع تھا. ملک اور قوم کے مفاد میں ہم نے آزاد خارجہ پالیسی کے تصور کے ساتھ اس پوری حکمت عملی پر نظر ثانی کر دی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کے سیاسی حل پہ زور دیا گیا ہے، اس سیاسی حل پہ اتفاق کیا گیا ہے. ایک قرارداد ہم نے لے لی، اس کے بعد اس کمیٹی کو قومی سلامتی کمیٹی کا باضابطہ نام دیا گیا، اور پھر اس نے سفارشات مرتب کی. 6 مہینے میں ہم نے سفارشات مرتب کی، 6 مہینے لگے اس پہ، ہم نے ڈیڈ لاک نہیں ہونے دیا.
اور متفقہ سفارشات مرتب. اب قرارداد اور سفارشات، یہ ایک ایسی دستاویز ہے جس پر کہ پوری پارلیمنٹ نے اتفاق رائے کیا ہے، تمام جماعتوں نے اس پر اتفاق رائے کیا ہے. اب ظاہر ہے جی کہ ہم تو ہیں تو ہم ایک چھوٹے حجم کے ساتھ، پارلیمنٹ کی حد تک تو ہم نے اپنی جنگ جیت لی، لیکن اب جو کچھ ہوا اس کے بعد، یہ جو آپریشن کا سلسلہ شروع ہوا سوات سے اور ابھی وزیرستان تک جا رہا ہے، ظاہر ہے کہ یہ پھر جی ایچ کیو کا فیصلہ تھا. اور پارلیمنٹ کی قراردادوں کو پامال کیا انہوں نے، پارلیمنٹ کی بالادستی ختم کر دی. اور میں جو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمیں بڑے بول نہیں بولنے چاہیے، ہمارے ملک کی جمہوریت کمزور ہوتی ہے. عامران قوت طاقتور ہیں پاکستان کے اندر، تو جمہوریت کے عالم بردار، پارلیمنٹ کی بالادستی کے عالم بردار، اب تک اس قرارداد اور سفارشات کی بنیاد پر کوئی ایسا میکنزم نہیں بنا سکے، کوئی ایسا فورم نہیں دے سکے کہ جس پر یہ غور کیا جائے کہ بھئی یہ جو پارلیمنٹ کہہ رہی ہے حکومت اس کے حوالے سے کرنا کیا. اور آپریشن پہ آپریشن، مجھے کہا جی ہم نے قرارداد پہ عمل کیا ہے، اندازہ لگاؤ قرارداد پہ ہم نے عمل کیا. کیسے؟ قرارداد کہتا ہے مذاکرات کرو، تو ہم نے سوات میں مذاکرات کیے. خدا کے بندے میں نے کہا اس کا کیا تعلق ہے اس کے ساتھ جی؟ وہ تو ایک واقعہ ہے، اس پر بحث کی جا سکتی ہے کہ اس واقعے سے جو آپ نمٹے ہیں وہ غلط ہے یا صحیح، کیا الگ بات ہے. لیکن اس قرارداد اور سفارشات پر باضابطہ طور پر حکومتی پالیسی کو طے کرنا، اس کے لیے تو کچھ بھی نہیں کیا آپ نے. واقعات سے نمٹنا پالیسی کے تابع ہونا چاہیے. جب پالیسی آپ کے ہے نہیں، بنی ہی نہیں ہے، تو پھر سابقہ پالیسی کے تابع سب کچھ ہو رہا ہے، نئی پالیسی آپ نے بنائی ہی نہیں ہے. تو یہ چیزیں میں نے کہا ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. مجھے کہا جی آرمی چیف آپ کو سمجھائیں گے، آپ کو بریفنگ دیں گے اس پہ. میں نے کہا بسم اللہ، ہم سننے کو تیار ہیں. ان کو ہم نے تفصیل سے سنا، ہم نے اختلاف رائے کیا اس کے ساتھ، حکومت میں رہتے ہوئے ہم نے اختلاف رائے کیا، لیکن حزب اختلاف نے ساتھ دیا. مشکل تو یہ تھی ہمارے لیے. اور اپنا موقع ہم نے وہاں پر ان کے سامنے رکھا کہ آپ کی باتیں جو ہیں یہ ہم سنتے رہتے ہیں، اور ابھی بھی اس سے کوئی مختلف صورتحال نہیں ہے، ہم دلدل میں پھنستے چلے جا رہے ہیں، اور پتہ نہیں کہاں تک ہم جائیں گے، اور دنیا اس سے کیا فائدہ اٹھائے گی، ہم کمزور ہوتے چلے جائیں گے، مسئلہ کشمیر پس منظر میں چلا جائے گا آپ کا، انڈیا اس حالات کا فائدہ اٹھائے گا، انڈیا ان حالات میں آپ کو داخلی جنگ میں ملوث رکھے گا اور آپ کے ملک کو کمزور کرے گا، امریکہ کے مزے ہو گئے، افغانستان کی جنگ اب وہ چھوڑے گا، عراق کی وہ چھوڑ چکا ہے تقریباً، اور پورا دار و مدار اب اس خطے میں اپنے مضبوطی کا اور خطے میں اپنے خطے کے مفادات پر قبضہ کرنے کا دار و مدار پاکستان پر ہو جائے گا، اور لڑے گی پاکستان کی فوج اپنے لوگوں کے ساتھ. تو یہ ساری صورتحال بنے گی، اور آپ اس ساری صورتحال میں دلدل میں پھنس جائیں گے. لیکن اب چل رہا ہے سلسلہ. پھر ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وزیر اعظم صاحب نے بیان دیا کہ یہ فیصلہ میں نے کیا ہے، تو میں نے کہا بالکل آپ نے کیا ہے، پھر مجھے سمجھاتے بھی آپ نا، پھر مجھے سمجھانے کے لیے آرمی چیف کو کیوں بلایا؟ کیونکہ اس کے پیچھے جو عوامل تھے، فیصلہ تھا وہ ان کا تھا، تو اس کی مضمرات سے انہوں نے مجھے آگاہ کرنا تھا. پھر دو چار روز کے بعد وزیر اعظم نے آل پارٹیز کانفرنس بلائی، آل پارٹیز کانفرنس، اور پارلیمنٹ سے اندر اور باہر کی تنظیموں کو بلایا، اور اس کا اعلامیہ جی آپ لوگ پڑھیں، وہ بھی دستاویز ہے، آل پارٹیز ہے، پرائم منسٹر کی بلائی ہوئی،
یقین جانیے اس پورے دستاویز میں یہ تو ہے کہ پارلیمنٹ کی قرارداد پر عمل کیا جائے، یہ تو ہے کہ پارلیمنٹ کی سفارشات پر عمل کیا جائے، اور کہیں بھی یہ نہیں لکھا ہوا کہ یہ وزیراعظم کی بلائی ہوئی آل پارٹیز کانفرنس اس آپریشن کی حمایت کرتی ہے. نہیں لے سکا وہ قرارداد اس بارے میں، لیکن بات چل رہی ہے، ہمارا موقف اس جگہ پر ہے. ایک چھوٹے سے ہجوم کے ساتھ جمعیت کا ایک رول ہے اس پارلیمان کے ساتھ اور یہاں تک ہم پہنچے. پھر ہمیں بڑی دقتوں کا سامنا کرنا ہوتا. میں اپنے ساتھیوں سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب ہم آپس میں بیٹھتے ہیں یا جلسہ کرتے ہیں ہر طرف اسلام اسلام ہوتا ہے، لیکن جدھر آپ ہمیں پھر بھیجتے ہیں تو وہاں کا حال پھر آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہاں کیا حالت ہے. کن دقتوں سے ہمیں گزرنا ہوتا ہے. ہمارے سامنے وہ حالات بھی آئے ہیں جب کہا گیا کہ قرارداد مقاصد کو آئین سے حذف کر دو. اس قرارداد کا گناہ کیا ہے؟ اس پہ سب کا گناہ یہ ہے کہ اس میں اللہ کی حاکمیت کی بات ہے، کہ حاکمیت اعلی اللہ رب العالمین کی ہوگی، اور جمہور اپنے نمائندوں کے ذریعے روئے زمین پر خدا کی نیابت کا فرض سر انجام دیں، اور ہماری زندگی قرآن تعلیمات قرآن سنت کے تابع ہوگی. کہتے ہیں اس کو حذف کر دو. ہم نے کہا جی ہماری بھی بات سنو. جی آپ بھی کہیں. ہم نے کہا جی ہماری طرف سے ترمیم یہ ہوگی کہ اس دفعے کو پورے آئین پر بالادستی حاصل ہونی چاہیے، یہاں تک کہ اگر کوئی بھی قانون اس دفعے سے متصادم ہو تو قرارداد قرار دیا جائے. بحث چلتی رہی چلتی رہی چلتی رہی، آخر کہا گیا جی کہ آپ بھی اپنی بات چھوڑ دیں اور یہ بھی اپنی بات چھوڑ دیں. پھر ایک تجویز آئی کہ صدر مملکت کے لیے مسلمان کی شرط ختم کر دو. تو ہم نے کہا کہ بھائی پہلے ہم مملکت کو ذرا سمجھ لیں کہ ہمارا مملکت نظریات لحاظ سے کیا ہے. چنانچہ قرارداد مقاصد، آرٹیکل 227، اسلام پاکستان کا مملکتی مذہب ہوگا، قرآن و سنت کے مطابق تمام قوانین بنیں گے، اس کے خلاف کوئی قانون نہیں بنے گا. اصول اور حکمت عملی کا چپٹر دیکھو کہ وہاں لکھا ہے کہ انفرادی اجتماعی زندگی قرآن و سنت کی تعلیمات کے تابع ہوگا، حکومت اس سلسلے میں سہولتیں مہیا کریں گے لوگوں کو. یہ ساری چیزوں کو جمع کر لیں تو مملکت کا ایک اسلامی تصور سامنے آتا ہے. اور جب ترمیم یہ ہوگی کہ صدر مملکت کے لیے مسلمان کی شرط ختم کر دیں گے تو صدر مملکت تو مملکت کا نگران ہوتا ہے، اب مملکت اسلامی اور صدر مملکت غیر مسلم بھی ہو سکتا ہے. یہ غیر مسلم ایک اسلامی نظریات کے حامل ملک کا اور مملکت کا نگرانی کیسے کرے گا؟ اس نظام کو چلائے گا کیسے؟ مطابقت کیسے پیدا کرو گے؟ یا تو ملک سیکولر ہوتا تو پھر ٹھیک ہے، صدر مملکت بھی سیکولر جو بھی آئے، لیکن اگر ملک آپ کا اس آئین کے تحت جو ہمارے سامنے ہے اور جو ملک کے نظریے کا تعین کرتا ہے اس کی پوزیشن اور ہو، صدر مملکت کی پوزیشن اور ہو، مطابقت موجود نہیں ہے، یہ تو ملک کے نظام کو برباد کر رہے ہیں. تو ہم نے کہا جی ہماری بھی رائے ہے نا. ہم کہتے ہیں کہ مملکت کا سربراہ مسلمان بھی ہو اور مرد بھی ہو. کہنے لگے جی آپ عورت کو تسلیم کر چکے ہیں. میں نے کہا ہم نے تسلیم نہیں کیا. کہتے آپ ان کے ساتھ رہے. میں نے کہا ہم نے ایک ووٹ بھی ان کو نہیں دیا، چونکہ قوم ووٹ دیتی تھی، آئینی راستہ اس کا کھلا تھا، تغلیبی سیاست ہے، حکومت پہ آ جاتے تھے. تو پھر ہم نے برداشت کیا ہے، قبول نہیں کیا ہے. قبول کرنے اور برداشت کرنے میں فرق ہے. تو انہوں نے کہا کیوں آپ عورت کی بات کر اسے مخالفت کرتے ہیں؟ میں نے کہا میں نہیں کرتا مخالفت. آپ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک فلاحی ریاست چاہیے، اسلامی فلاحی ریاست،
جب فلاحی ریاست کی بات آپ کریں گے تو اس کا معنی یہ ہے گا کہ وہ قوم کے جس کو فلاح اور اس کے فلاح بہبود کا نظام اس کے اندر ہو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لن یفلح قوم ولوا امرهم امرا، کہ جس کے زمانے میں اقتدار جو ہے اختیار عورت کے ہاتھ میں ہوں گے وہ قوم فلاح نہیں پائے گی. اب آپ کا نظریہ جو ہے کہ خاتون کے حوالے سے کو حکمران بناؤ، اور رسول اللہ کے دیا وہ نظریہ کہ پھر فلاحی مملکت وجود کا تصور ختم ہو جائے گا، یہ دو چیزیں ٹکرا رہی ہیں، ہم ترجیح کس کو دیں؟ لہذا ہم جو رہنمائی ہماری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں. پھر میں نے کہا کہ الرجال قوامون علی النساء، قوام کسے کہتے ہیں؟ ہمیشہ کے لیے زندگی کی جو شعبے ہیں اس میں جو ذو مشقت شعبے ہوتے ہیں وہ مرد کے ذمہ ہیں. اب ذو مشقت ذمہ داریاں تو مرد کی، اور آپ اختیار دے دیں عورت کو تو اس سے نظام درہم برہم ہوتا ہے. مثلا گھر کی زندگی ہے، گھریلو زندگی میں مرد کی ذمہ داری ہے کہ گھر کے اندر کی مأکولات کا مسئلہ ہو، مشروبات کا مسئلہ ہو، ملبوسات کا مسئلہ ہو، مسکونات کا مسئلہ ہو، یہ ذمہ داری ہے مرد کی. اور ان تمام چیزوں پر گھر کے اندر اختیار خاتون کا ہو جائے تو آپ بتائیں نظام چلے گا کیسے؟ نظام سے بگڑے گا اس سے. تو لہذا حکمرانی بھی ایک قومی زندگی میں ایک ذو مشقت پہلو ہے، اور پوری دنیا کے نظام میں آپ اگر مرد کو پیچھے لے آئیں اور پوری دنیا کے شاید کفر کا دنیا بھی کیوں نہ ہو اس میں عورت کو آگے آ جائے تو پھر آپ دیکھیں کہ دنیا کا نظام نہیں چل سکتا. دنیا کی فوجوں کو دیکھو، بیوروکریسی کو دیکھو، عام سسٹم کو دیکھو جی، تو عورت کا ایک رول ہے لیکن محدود قسم. لیکن مجموعی طور پر انسانی جو فطرت ہے اور انسانی جبلت ہے سوسائٹی کی اور جامعہ کی وہ یہ نہیں ہے جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں. ہاں حقوق کی بات آپ کریں، حقوق پر کوئی جھگڑا نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو آپ لا رہے ہیں اس پہ آپ ہمیں سمجھائیں کس بنیاد پر آپ بات لا رہے ہیں. کہنے لگے جی آپ بھی بات چھوڑ دیں اور آپ بھی بات چھوڑ دیں، بس جہاں کھڑی ہے وہیں وہیں پر بس وہیں پھر ختم کر دو مسئلے. ایک صاحب نے یہاں تک کہا ہمارے سامنے کہ سیاہ ملک کے اندر مذہب ہونے نہیں چاہیے، اور اس پر دلائل دیے کہ یہ مذہب تو ہے جس کی وجہ سے پھر قوالیت پیدا ہوتی ہے اور پھر کفر کفر کے فتوے ہوتے ہیں اور پھر لڑائیاں ہوتی ہیں اور پھر خون ریزیاں ہوتی ہیں. تو میں نے کہا جی اس پر ہماری بھی ایک رائے ہے، اختلافات ہوتے ہیں دنیا میں، انسانی معاشرہ جو ہے وہ اختلاف سے بھرا ہوا ہے، اختلاف نظریاتی بھی ہوتے ہیں اور اختلاف قومی بھی ہوتے ہیں، لسانی بھی ہوتے ہیں، علاقائی بھی ہوتے ہیں، اور اختلاف میں نفرت اور تعصب نہیں ہونا چاہیے، اس پر بھی اتفاق ہے، ہمارا کوئی اختلاف نہیں اس پر. لیکن ملک کے اندر مذہبی سیاسی قیادت بھی ہے، کے اندر قوم پرستی کی سیاست کے قائدین بھی موجود ہیں، علاقائی سیاست کی قیادت بھی موجود ہے، لسانی سیاست کی قیادت بھی موجود ہے. میں صرف اپنے مسلک کی میں نے کہا بات نہیں کرتا، تمام مکاتب فکر کی جتنی سیاسی قیادت ہے آپ ایک کی نشاندہی نہیں کر سکتے کہ اس نے فرقہ وارانہ تعصبات اور نفرتوں اور فرقہ وارانہ جھگڑوں کو فروغ دینے میں اپنا کردار ادا کیا. جب بھی کردار ادا کیا ہے وحدت کا کیا ہے، پہلی دسوسا اسمبلی سے لے کر 22 اسلامی نکات کے عمل سے لے کر ایم ایم اے تک آپ آئیں، تسلسل کے ساتھ اس قیادت کا رول یہ ہے کہ انہوں نے ان نفرتوں کو ختم کرنے میں کردار ادا کیا ہے، وحدت کی کوشش کی ہے. ہاں سوسائٹی میں شیعہ بھی ہے، سنی بھی ہے، دیوبندی بھی ہے، بریلی بھی ہے وغیرہ وغیرہ، سوسائٹی میں ہے. اب سوسائٹی کے اندر جب یہ لوگوں میں لڑائیاں پیدا ہوتی ہیں، تعصبات پیدا ہوتے ہیں، یا یہ ایجنسیاں کرواتی ہیں یا کسی سیاسی حکومت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن مذہبی دنیا کی قیادت کا کبھی یہ رول نہیں ہے. لیکن جو ملک کے اندر آپ لوگ قوم پرستی کی بات کرتے ہیں، قومیتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں،
یہ محروم قومیں اور محکوم قومیں اور مظلوم قومیں کا جو لفظ استعمال کرتے ہیں، اور لسانیت کی بات ہوتی ہے، اور یہ سرائی کی اور پنجابی کی بات، اور یہ مہاجرہ اور سندھی کی بات، اور یہ بلوچ اور پشتون کی بات، یہ ساری چیزیں جو ملک کے اندر ہیں، اس میں جو نفرتیں بھر رہی ہیں، یہ تو آپ اکابرین جو یہاں تشریف فرما ہیں یہ کرتے ہیں، تو پھر آپ کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، ہماری نہیں ہونی چاہیے؟ اگر تعصبات ہیں اور نفرتیں ہیں اور قتل و غارت گری ہے، تو پھر آپ اعتراف کریں کہ یہ آپ کی وجہ سے ہیں اور آپ کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، اور جو سیاست کی بات ہم کرتے ہیں، ہمارا رول باہمی محبت کا ہے، رواداری کا ہے، ہم آہنگی کا ہے، ہماری سیاست ہونی چاہیے۔ تو سب خاموش، ہر طرف سے خاموشی۔ ایک صاحب نے کہا، بھائی اتنا تو کہہ دو کہ فضل الرحمان سے ہمارا اختلاف ہے، کچھ بولو تو صحیح۔ یہاں تک باتیں آتی ہیں، ہم نے جو سب سے پہلی بنیادی چیز اس پورے نظام میں منوائی ہے اتفاق رائے کے ساتھ، کہ صاحب چار چیزیں ہیں، جب بھی ہم آپس میں بیٹھیں گے، جب بھی ہم آئین پر غور کریں گے، جب بھی ہم آئین پر نظر ثانی کریں گے، جب بھی ہم آئین کی اصلاحات کے حوالے سے بات کریں گے، چار چیزیں ایسی ہیں کہ جو یہ بنیادی ڈھانچہ ہے اس کو ہلانے کا حق اس پارلیمنٹ کو حاصل نہیں ہے۔ نمبر ایک اسلام، نمبر دو جمہوریت، نمبر تین وفاقی نظام، نمبر چار پارلیمانی طرز حکومت۔ اسلام یعنی یہ اسلامی ملک ہے، مذہبی ہے، سیکولر نہیں۔ جمہوریت یعنی یہاں آمریت نہیں ہوگا۔ وفاقی نظام ہوگا یعنی یہاں پر وحدانی طرز حکومت نہیں ہوگی، ون یونٹ نہیں ہوگا، وفاقی تعصبوں کا نظام ہوگا۔ اور پارلیمانی طرز حکومت یعنی یہاں پر صدارتی طرز حکومت نہیں ہوگی۔ یہ بنیادی سٹرکچر ہے، اور اس پر تین میٹنگوں میں، تیسری میٹنگ میں ہم نے تمام کو اس پہ اتفاق کیا کہ ہاں یہ چار باتیں ہیں جس پر ہم بات نہیں کر سکتے۔ یہ لا رہے تھے کہ اسلام کو نکالو بیچ سے، آپ نے اخبارات میں پڑھی ہوں گی ان کی پریس کانفرنس۔ تو اس محاذ پر جو ایک، اور ہم ہیں بھی تنہا، ہمارے دوسرے دوست بائیکاٹ پہ باہر چلے گئے، ہمیں تنہا چھوڑ دیا وہاں پر۔ میں نے کہا جب ہمیں آپ نے تنہا چھوڑا تو پھر فیصلے ہم خود کریں گے، پھر آپ کون ہوتے ہیں ہمیں رہنمائی دینے والے۔ تو اب اس صورتحال میں ہم چل رہے ہیں ان مشکلات میں، جبکہ بین الاقوامی دنیا ان کو سپورٹ کر رہی ہے۔ پہلے جب روس ہوتا تھا نا، تو پھر ایک کفر جو ہے یہ مذہب کو سپورٹ کرتا تھا تاکہ اس کو روس کے خلاف استعمال کرتے رہے، لیکن اب پوری دنیا مذہب کے خلاف ہو گئی ہے اور مذہبی دنیا کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں اور انتہا پسند ہے، اور مارو ان کو اور تباہ کرو ان کو۔ ان حالات میں جمعیت علماء کا سفر جاری ہے، تو یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ جس کے تحت ہم ایک سفر پہ چل رہے ہیں، جن حالات میں ہم چل رہے ہیں، اس میں انتہائی حکمت عملی کے ساتھ کہ جو ملک کے آئین کے دائرے میں، قانون کے دائرے میں جو ہماری سیاست ہے، ہماری جدوجہد ہے، اس دائرے میں ہم رہیں۔ اور یہ بات بحث ابھی جگہ پر ہوگی کہ دنیا میں شدت پسندی اور انتہا پسندی کی بنیاد امریکہ نے ڈالی ہے یا مسلمان نوجوانوں نے ڈالی، سیدھی بات ہے۔ پاکستان کے اندر جو صورتحال پیدا ہوئی ہے یہ امریکی پالیسیوں کی پیروی کرنے سے پیدا ہوئی ہے۔ کہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ بنگال کیوں جدا ہوا، بنگال اس لیے جدا نہیں ہوا کہ شیخ مجیب الرحمان نے بغاوت کی، بنگال اس لیے جدا ہوا کہ تم نے قوم کے فیصلے کو نہیں مانا تھا۔ جمہوری اصول کو اس وقت تسلیم نہیں کیا گیا۔ تو آج بھی ہمارا اپنا موقف ہے، اپنی ایک رائے ہے، اس پر ہم اپنے دلائل رکھتے ہیں اور چلیں گے۔ یہ کون سی سیاست ہے کہ ہم جی بندوق کی زور سے اسلام نہیں مانیں گے؟ ٹھیک ہے، بندوق کی زور سے ہم بھی اسلام کی بات نہیں کر رہے۔ اگر کوئی بندوق کی زور سے اسلام منواتا ہے، ہم نے اسے اتفاق رائے بھی نہیں کیا، لیکن ہم آپ سے تو پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ وہ تو بندوق اٹھانے کا مجرم ہے، لیکن پارلیمنٹ کے راستے سے آئین کا تقاضا پورا کرتے ہوئے لوگوں کو شریعت دینا،
یا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ تم نے اپنی ذمہ داری پوری کی ہے؟ جب ہم پارلیمنٹ میں رہ کر حکومتوں میں رہ کر پارلیمنٹ کے ذریعے سے قوم کو شریعت نہیں دے رہے ہم اس کے مجرم نہیں ہوں گے؟ اور پھر اگر اس پر رد عمل آئے گا تو پھر رد عمل کو تو ہم کوسیں گے، رد عمل کو تو ہم تنقید کریں گے، لیکن اس رد عمل کے جو اسباب و عوامل ہیں اس پر بحث نہیں ہوگی. صوبائی اسمبلی نے حسب قانون پاس کیا، تم نے اس کے ورقے پھاڑے، لیکن جب سوات کے لوگوں نے تم پر بندوق تان لی تو تم نے شریعت دی ان کو. جمہوریت کی بات کرنے والے، تم نے کیا پیغام دنیا کو دیا ہے؟ تو اس حوالے سے ہر پہلو پہ ہمیں بات کرنی ہوگی، یہ حالات کس نے پیدا کیے ہیں، کن کی غلط حکمت عملی سے اور غلط سوچ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. ابھی کہتے ہیں ہم جی بلوچوں کو حقوق دیں گے، اچھی بات ہے. سن 1974 میں آپریشن ہوا، آج تیسری نسل اس کی وہ بغاوت پہ اتر آئی، پہلو سے 2-4 قدم اور آگے نکل گئے لوگ، تلخیاں جا نہیں رہی کہیں پر، ختم ہی نہیں ہو رہی تلخیاں. وہاں آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کو اب پیکج دیں گے، آغاز حقوق بلوچستان، اچھی بات ہے، ہم یہی کہہ رہے ہیں. وزیر داخلہ کہتے ہیں برامداغ جو ہے وہ ہمارا برخوردار ہے، اچھی بات ہے. اپوزیشن بھی ان کے ساتھ ہے نا، ہم تو یہی ہے. تو کہتے ہیں حکومت میں پھر آپ اختلاف کرتے ہیں، اپوزیشن میں کیوں نہیں جاتے؟ وہاں بھی تو اس کے ساتھ یہاں سارے بات ایک ہی ہے ہر طرف جی. تو جہاں جو بات جب تک ہم چلا سکتے ہیں اور اس پر ہماری آواز مؤثر ہے اس کا استعمال کر رہے ہیں. اب برامداغ ہمارا برخوردار ہے، بڑا اچھی بات ہے، پیکج دے رہے ہیں ترقیاتی پیکج، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. ہم کہتے ہیں سر بھی یہ رویہ رکھ سکتے ہو نا، وہاں کیوں نہیں رکھتے؟ مجھے جواب دیا گیا کہ وہ ہمارا داخلی مسئلہ ہے، یہاں بین الاقوامی دنیا انوالو ہے، تو اس بین الاقوامی دنیا کی وجہ سے ہم یہاں پر اور پالیسی لیں گے، وہاں اور پالیسی لیں گے. جواب ہمیں یہ دیتے ہیں اور پبلک سے کہتے ہیں کہ جی ہم تو داخلی جنگ لڑ رہے ہیں، امریکہ کی جنگ نہیں لڑ رہے. اور ہمیں جب ہم ان سے بات کرتے ہیں تو ہمیں اس طرح مطمئن کرتے ہیں کہ جی ہاں ہم اس لیے مجبور ہیں کہ یہ بین الاقوامی معاملہ ہے اور وہاں اس لیے ہمیں مداخلت مسئلہ ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، آج آپ نے کہا کہ برامداغ ہمارا برخوردار ہے، چند دن کے بعد آپ یہ بھی کہیں گے کہ حکیم اللہ ہمارا برخوردار ہے اور اس کے والد صاحب سے ہمارے بڑے اچھے تعلقات. تو یہ چیزیں جو ہیں اس پہ توازن ہونا چاہیے. لیکن اپنے ساتھیوں کو بھی میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ہم جب اپنی تاریخ پہ نظر ڈالتے ہیں تو پوری تاریخ میں مسلح جدوجہد بھی ہے، تحریکات کا ایک سلسلہ بھی ہے، انتخابی سیاست بھی ہے، یعنی یہ نہیں ہے کوئی ہماری تاریخ میں ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، لیکن جو پالیسی بھی تھی ہندوستان بھر کی تھی، یکساں پالیسی، مسلح پالیسی تو پورے ہندوستان کی، تحریکات تھی تو پورے ہندوستان کی، انتخابی سیاست میں آ گئے تو پورے ہندوستان کی. ہمیں جو سب سے زیادہ تباہ کیا جا رہا ہے وہ اس سے کہ توازن ختم ہو گیا. ہر علاقے کا اپنا گروپ، اس کا اپنا امیر، اس کا اپنا مفتی، اس کا اپنا قاضی، اس کا اپنا فیصلہ، اور تتر بتر صورتحال ہے جس کا فائدہ یہ دنیا اٹھا رہی. تو اس لیے اتنی بڑی جماعت ہے جمعیت علماء، اگر ہم رکن سازی کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں جی 15 لاکھ ہمارے رکن سازی ہو گئی یا 10 لاکھ ہمارے رکن سازی ہو گئی، تو چونکہ عوامی رکن سازی ہے اس میں اگر علماء ہوں گے بیچ میں تو 50,000-1,00,000 کے بیچ میں تو ہوں گے. اب یہ اتنا علماء اکرام کا اتنا بڑا فورم ملک میں کوئی اور آپ کو نظر آتا ہے اہل حق علماء کا؟
تو اس حوالے سے اس کی جو رائے بنتی ہے اس جماعت کی، اس کو بڑی اہمیت ہونی چاہیے، اور تمام دنیا جو ہماری مذہبی دنیا ہے ان کو اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس موقف کو سپورٹ دے. جب ایک دفعہ ایک اتنی بڑی جماعت کا، اتنے بڑے فورم کی رائے آ جائے، پھر اطراف میں ہر مولوی مجتہد نہ بنے، پھر احترام ہونا چاہیے، اور تب جا کر ہم لڑ سکتے ہیں. تو آج مساجد پر مشکل ہے، آج مدارس پر مشکل ہے، علماء پر مشکل ہے، اور ہم نے اس سلسلے کو چلانا ہے. اس دن میں طلبا سے ایک مدرسے میں خطاب کر رہا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ دیکھو، جو قوت ہاتھ میں ہے اس کو قابو رکھو، جو نہیں ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. ہمارے پاس اور کچھ نہیں تو سوسائٹی میں مذہب اور مذہبی رجحانات اور مذہبی رواجات کو فروغ دینا. مسجد مسجد، قریہ قریہ میں مدرسے ہیں، کام ہو رہا ہے، یہ ہمارے ہاتھ میں ہے. حکومتی نظام تک شاید ہم ابھی نہیں پہنچ پائے ہیں، اس کی جدوجہد کرو. تم ایسے راستے سے کام کر رہے ہو کہ جو ہاتھ میں نہیں ہے اس کے لیے لڑ رہے ہو، اور جو